ہمیں دنیا سے کیا مطلب, مدارس ہے وطن اپنا, مریں گے ہم کتابوں پر, ورق ہوگا کفن اپنا. اما بعد, فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما ارسلناک الا مبشرا ونذیرا, صدق اللہ العظیم. محترم حضرات و معزز سامعین کرام, بحیثیت نبی سے قبل پورے جزیرت العرب پر کوئی حکمرانی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا اور نہ ہی اس کا نظام مکمل تھا. اور عدالت, انسانیت, دیانت, امانت, عصمت و عصمت, صلح و تبلیغ کا جنازہ نکل چکا تھا. شرافت و عزت کی کلیاں مرجا چکی تھی. شرک و دلالت کی تاریکی ہر سمت نظر آ رہی تھی. نفرت, ظلمت, شکارت و عداوت کا دور دورا تھا. کسی شاعر نے کیا خوب منظر کشی کی ہے کہ بدی کا زور تھا, زور جہالت کی گھٹائی تھی, فساد و ظلم کی پھیلی چاروں طرف ہوائی تھی. ذرا سی بات پر تلوار چل جاتی تھی آپس میں, پھر تو جنگ آتی ہی نہ تھی دو چار کے وقت میں. اگر لڑکی کی پیدائش کا ذکر سن لیتے تو اس معصوم کو زندہ زمین میں دفنا دیتے. غرض جو بھی برائی تھی سب ان میں پائی جاتی تھی. نہ تھی شرم و حیا آنکھوں میں بلکہ گھر گھر بھی آئے گی. مگر جب اللہ نے ان پر اپنا رحم فرمایا تو عبداللہ کے گھر خدا کا لاڈ لہایا. وہ آ رہے تو آ گیا دنیا میں انقلاب, وہ آ رہے تو آ گیا دنیا میں انقلاب, اجڑا ہوا چمن کا گلستہ کر گئے. محترم حضرات, حضرت آمین حضرت فرماتی ہے کہ میرا نور نظر لخت نگر اس وقت کلام تو نہیں کر سکتا تھا, لیکن انگشت اشارت سے شہادت سے اشارہ کر رہا تھا. وہ اشارہ کیا تھا؟ وہ اشارہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کا اشارہ تھا. قلب آمینہ میں مسرت و خوشی کی حد نہ رہی جب محمد کی ادا کو دیکھا, لیکن کچھ غم کے اثرات بھی ہے. فرماتی ہے کہ کاش حضرت عبداللہ ہوتے تو اس لخت نگر کو جو چاند سے بھی زیادہ خوبصورت ہے دیکھ کر کتنے خوش ہوتے. پھروں نہ وغیرہ رہتے. غیب سے آواز آتی ہے کہ اے آمینہ فکر مت کرو, میں اس کا رب ہوں, مربی بھی, استاد بھی, سب کچھ میں اس کا. اگر یہ بچہ کھلونا مانے گا تو چاند کو کھلونا بنا دوں گا. اگر سیر و تفریح کو دل چاہے گا تو معراج پہ بلا لوں گا. اگر کوئی شہادت طلب کرے گا تو پتھروں سے قدم پڑھا دوں گا. اس کے بعد حضرت عبدالمطلب آتے ہیں, سوال کرتے ہیں کہ اے آمینہ کوئی نام سوچا ہے؟ آمینہ کہتی ہے کہ جب سے بچے پیدا ہوا ہے نہ زبان پہ قابو ہے نہ قلب پر. ذہن میں کئی نام آتے ہیں لیکن قلب میں یہ رستہ ہوتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. محترم حضرات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد ہی نہیں تھا بلکہ عنوان بن گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام محاسن کا ایک خوبصورت گلدستہ بنا دیا تھا. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر حضرت آدم کی صورت تھی, حضرت شیش کی معرفت تھی, حضرت نوح کی شجاعت تھی, حضرت ابراہیم کے اخلاق تھے, حضرت اسماعیل کی زبان تھی, اسحاق والی رضا, صالح والی فصاحت تھی, لوط والی حکمت, یعقوب والی بشارت تھی, موسیٰ والا جلال, ایوب والا صبر تھا. میرا نبی تمام انبیاء اکرام کا ایک خوبصورت گلدستہ تھا. ہماری ویڈیوز آپ کو پسند آ رہے ہو تو لائک, کمنٹ اور شیئر کریں, اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل دعوت میڈیا کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.